يا شهر البركات، يا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت سیدنا امام مجاہد رحمة الله عليه جو کہ ایک مشہور تابعی ہیں، بہت بڑے مفسر ہیں، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے شاگرد ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل کا ایک شخص ساری رات عبادت کرتا اور سارا دن جہاد میں مصروف رہتا تھا، اور اس طرح اس نے ہزار مہینے گزارے تھے. تو اللہ عز و جل نے یہ آیت مبارکہ نازل فرمائی، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، کہ شب قدر ہزار مہینوں سے بہتر ہے. یعنی شب قدر کا قیام اس عابد یعنی عبادت گزار کی ایک ہزار مہینے کی عبادت سے بہتر ہے. امام مجاہد رحمت اللہ علیہ کے اس قول کو تفسیر طبری کی جلد نمبر 24 صفحہ نمبر 533 پر نقل کیا گیا ہے، اور تفسیر عزیزی میں ہے کہ صحابہ کرام نے جب حضرت شمعون کی عبادت و جہاد کا تذکرہ سنا تو انہوں نے حضرت شمعون پر بڑا رشک کیا، یہ بنی اسرائیل میں سے تھے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں تو بہت تھوڑی عمریں ملی ہیں، اس میں بھی کچھ حصہ نیند میں گزرتا ہے تو کچھ طلب معاش میں، کھانے پکانے میں اور دیگر امور دنیاوی میں، لہٰذا ہم تو حضرت شمعون کی طرح عبادت کر ہی نہیں سکتے، یوں بنی اسرائیل ہم سے عبادت میں بڑھ جائیں گے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سنا تو یہ سن کر غمگین ہو گئے. اسی وقت حضرت سیدنا جبرائیل امین علیہ الصلاۃ والسلام سورۃ القدر لے کر حاضر خدمت ہوئے اور تسلی دے کر فرمایا کہ پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ رنجیدہ نہ ہوں، آپ کی امت کو اللہ تعالیٰ نے ہر سال میں ایک ایسی رات عنایت فرما دی کہ اگر وہ اس رات میں عبادت کریں گے تو حضرت شمعون کی ہزار باہ کی عبادت سے بھی بڑھ جائیں گے. سبحان اللہ. تو اسے تفسیر عزیزی کی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 258 پر نقل کیا گیا ہے. انشاءاللہ تعالی حضرت شمعون کا ایک واقعہ آپ کو سناؤں گا، گوگی اسرائیلیات میں سے ہے، لیکن آپ کی معلومات کے لیے سناؤں گا، کیونکہ اسرائیلیات کے جو واقعات ہوتے ہیں اگر وہ خلاف سنت نہیں ہیں، خلاف قرآن نہیں ہیں، خلاف حدیث نہیں ہیں، تو ہم ان کو لے لیتے ہیں، ہم انہیں نقل کر دیتے ہیں، اسی لیے مفسرین نے اس کو نقل کیا ہے. تو آپ کو یہ واقعہ سناؤں گا. یہ کتاب ہے مکاشفۃ القلوب، آپ لوگوں میں سے جن لوگوں کو پڑھنے کا شغف ہے شاید اس کتاب کا آپ نے نام بھی سنا ہو، مکاشفۃ القلوب. تو اس میں ان کا ایک واقعہ آتا ہے بڑا تفصیل سے، تو اس کو ایک الگ درس میں ذکر کریں گے. اور اسرائیلیات کے بارے میں پھر ہم یہی کہتے ہیں کہ لا نصدقہم ولا نکذبہم، نہ ہم ان کی تصدیق کر سکتے ہیں، نہ ہم ان کی تکذیب کر سکتے ہیں، نہ ہم ان کا انکار کر سکتے ہیں، نہ ہم ان سے اقرار کر سکتے ہیں، ہم انہیں نقل کر دیتے ہیں. واللہ اعلم بالصواب. تو انشاءاللہ تعالی ان کا ایک واقعہ جو مکاشفۃ القلوب میں آتا ہے وہ اگلے درس میں آپ کے سامنے پیش کروں گا، جسے علماء کہتے ہیں حکایت. وما علینا الا البلاغ.